बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सैयद तनसीर जैदी। नाजरीन, दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। 28 जनवरी मुआशी एतबार से पाकिस्तान के लिए एक मुश्किल तरीन दिन होगा। वजूहात क्या हैं और हुकूमत के मुआशी इदारे इस पर काबू पाने के लिए क्या प्लान मुरतब कर रहे हैं, इस पर बात होगी इसी बुलेटिन में। मैं हूं सुंदस खान और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। तौहीन अदालत केस में साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, जुलाई 2018 से आज तक कौन सा ऐसा ऑर्डर हुआ जिस पर यह बयानिया फिट आता है। तासुर दिया गया कि यह अदालत कॉम्प्रोमाइज कर सकती है, ये अदालत किसी जज को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रही। फर्द जुर्म में अदालत ने करार दिया, आपने इंग्लैंड में बयान हल्फी रिकॉर्ड कराया। आपने कहा चीफ जस्टिस साकिब निसार छुट्टियों पर गिलगित बल्तिस्तान आए, आपके मुताबिक उन्होंने हिदायत दी नवाज शरीफ और मरियम नवाज इलेक्शन से पहले बाहर नहीं आने चाहिए। राना शमीम ने सहते जुर्म से इनकार किया, जबकि अदालत ने राना शमीम की शफाफ इंक्वायरी और अटॉर्नी जनरल को केस से अलग करने की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे हुसैन अहमद से। हुसैन, बताया कि अदालत ने इस हवाले से मजीद क्या रिमार्क्स दिए हैं? जी देखिए, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत जो है वो 15 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है और राना शमीम पर जो है वो बाकायदा फर्द जुर्म जो है वो आयद कर दी गई है। चार्ज फ्रेम जो है वो अदालत में पढ़कर सुनाया गया है, लेकिन दूसरी जानिब जो साफियों की हद तक फर्द जुर्म की कार्रवाई थी वो अदालत ने मौखर करते हुए अदालत ने ये कहा है कि ये अदालत सहाफ़ियों पर फर्द जुर्म आयद नहीं कर रही। अगर ट्रायल में कोई बात सामने आई कि खबर जानबूझकर की गई है तो कार्रवाई की जाएगी। राना शमीम ने बयान हल्फी इंक्वायरी के लिए जो है वो मुतखर दरखास्त जो है वो दायर की गई थी, जबकि अटॉर्नी जनरल को बतौर प्रोसिक्यूटर तब्दीली की भी दरखास्त दायर की थी, जिसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोनों दरखास्तों को मुस्तरद करके राना शमीम पर जो है वो फर्द जुर्म आयद कर दी है। राना शमीम जो है वो उन्होंने काफी जो है वो अदालत में बोलने की भी कोशिश की। उनका कहना था कि वो आज अकेले हैं, उनके वकील भी नहीं है और उन्हें मौका दिया जाए और आज फर्द जुर्म आयद ना की जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आपने चार्ज सुना है और उसको आप कबूल करते हैं? कुछ चीजें जो है वो मानने वाली हैं और कुछ जो है वो नहीं मानने वाली। राना शमीम की जानिब से जवाब दिया गया, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आप अपनी गलती तस्लीम करते हैं? जिस पर राना शमीम ने कहा कि मैं अपनी गलती तस्लीम नहीं करता। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है और कापी आपको भेज दी जाएगी। राना शमीम ने कहा कि क्या सिर्फ मेरे खिलाफ चार्ज फ्रेम हुआ है? जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अभी बाकी देखते हैं और आप तहरीरी जवाब दे दें और अपना बयान हल्फी जो है वो जमा करवा दें। जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत जो है वो 15 फरवरी तक मुलतवी कर दी है और राना शमीम पर जो है वो फर्द जुर्म जो है वो आयद कर दी गई है और उन्हें बयान हल्फी जो है वो जमा कराने की हिदायत कर दी है। जी, केस की समाअत 15 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। हुसैन अहमद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। और अभी आपको बताया, अटॉर्नी जनरल के मुस्ताफ़ी होने की खबरें कर 92 न्यूज़ के रिपोर्टर हुसैन अहमद ने अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद से सवाल किया कि क्या आप इस्तीफ़ा दे रही हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जब इस्तीफ़ा दूंगा तो पता चल जाएगा। सर, वो अंसार अब्बासी साहब ने स्टोरी लगाई हुई है कि आपने शायद इस्तीफ़ा दे रहे हैं या देने लगे। जब होगा पता लग जाएगा। सर, वो अंसार अब्बासी साहब ने स्टोरी लगाई हुई है कि आपने शायद इस्तीफ़ा दे रहे हैं या देने लगे। जब होगा पता लग जाएगा। हुसैन अहमद, आगाह कीजिएगा इस बारे में क्या आपने सवाल किया तो मजीद उन्होंने क्या जवाब दिया अटॉर्नी जनरल की जानिब से? जी देखिए, एक तरफ तो जो राना शमीम की बयान हल्फी से मुतालिक केस था उसमें अंसार अब्बासी साहब की जो स्टोरी थी उस पर ये केस चल रहा था, लेकिन आज अंसार अब्बासी जो कि साफ़ी हैं उनकी जानिब से एक और खबर जो है वो शाया की गई थी कि शायद अटॉर्नी जनरल या मुस्ताफ़ी होने वाले हैं या उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और वज़ीर आज़म को आगाह कर दिया है। उस हवाले से जब अटॉर्नी जनरल जब आज केस की समाअत के बाद अदालत से बाहर निकले तो उस वक्त मैंने उनसे सवाल किया कि अखबार में खबर लगी हुई है कि आप शायद इस्तीफ़ा दे रहे हैं या आपने इस्तीफ़ा दे दिया है, तो उस पर उनका कहना था कि जब इस्तीफ़ा दूंगा या जब हो जाएगा इस्तीफ़ा तो उस वक्त खुद ही पता चल जाएगा। वो मुख्तसर उन्होंने गुफ्तगू की और वो गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रवाना होंगे। जी सही, बहुत शुक्रिया हुसैन अहमद, आप हमें आगाह कर रहे थे। और नाज़रीन, शौकत खानम अस्पताल से मुतालिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर इल्ज़ामात। ख्वाजा आसिफ के खिलाफ इमरान खान की हद तक के इज़्ज़त केस में बड़ी पेशरफ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के बयान पर ख्वाजा आसिफ को जुरह का हक़ दे दिया। ख्वाजा आसिफ की इमरान खान के बयान पर जुरह का हक़ ख़त्म करने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया
کہ کیس روزانہ کی بنیاد پر سن کر مقررہ وقت میں فیصلہ کیا جائے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ٹرائل کورٹ کو 2 ماہ میں فیصلہ کرنے کا کہہ دیتے ہیں، آرڈر پاس کریں گے۔ عدالت نے خواجہ آصف کے وکیل سے استفسار کیا کہ کیا آپ کیوں اس معاملے کو التوا میں ڈالے جا رہے ہیں؟ اس طرح غیر ضروری کیسز سے احتیاط برتیں تو بہتر ہے۔ چیف جسٹس کا خواجہ آصف کے وکیل سے مکالمہ۔ اور ناظرین، سندھ ہائی کورٹ نے کراچی کے علاقے نجیب شاہ گھوٹ میں نئی تعمیرات روکنے کا حکم دے دیا ہے۔ ایم ڈی اے مختار کار اور ریونیو حکام سے وضاحت بھی طلب کر لی گئی ہے۔ ارشد بیگ کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سندھ ہائی کورٹ میں بن قاسم ملیر میں نجیب شاہ گوٹ صنعت کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی۔ جسٹس سعید اظہر رضوی نے ریمارکس دیے کہ آج کل کراچی میں گوٹ پلاننگ ہو رہی ہے، آدھے کراچی میں گوٹوں کی صنعتیں بانٹ دی گئی ہیں۔ سندھ حکومت کے وکیل نے اعتراف کیا کہ گوٹوں کی صنعتیں بیشتر جعلی ہوتی ہیں۔ عدالت نے استفسار کیا کہ ایم ڈی اے اپنی زمینوں کا تحفظ کیوں نہیں کرتی؟ ایم ڈی اے کی زمینوں پر گوٹ کیسے بن رہے ہیں؟ شہریوں کے بنائے ہوئے گھروں پر گوٹوں کی صنعتیں دی جا رہی ہیں۔ سندھ حکومت بتائے کتنے گوٹوں کی صنعتیں جاری کی ہیں۔ ایم ڈی اے کے وکیل نے کہا کہ گوٹ آباد کی تمام صنعتیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ عدالت نے نجیب علی گوٹ میں تعمیرات روکنے کا حکم دے دیا۔ ایم ڈی اے مختار کار اور ریونیو افسران سے وضاحت طلب کر لی۔ عدالت نے ریمارکس دیے جن لوگوں نے ایسی صنعتیں جاری کی ان کے خلاف فوجداری کارروائی کی جائے۔ عدالت نے پیش رفت رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 17 فروری تک ملتوی کر دی۔ ارشد بیگ، 92 نیوز، کراچی۔ اور ناظرین، سپریم کورٹ میں پسماندہ علاقوں کے رہائشیوں کو پنجاب حکومت کی جانب سے دیے گئے اسپیشل کوٹے سے متعلق کیس کی سماعت۔ سپریم کورٹ نے پسماندہ علاقوں کا کوٹا ختم کرنے کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ کیس کی سماعت جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ پہلے 2 فیصلوں میں اس کوٹے کو درست قرار دے چکی ہے، ابھی فیصلہ معطل کر رہے ہیں، تفصیلی کیس بعد میں سنیں گے۔ سپریم کورٹ میں پسماندہ علاقوں کے رہائشیوں کو پنجاب حکومت کی جانب سے دیے گئے اسپیشل کوٹے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ نے پسماندہ علاقوں کا کوٹا ختم کرنے کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ کیس کی سماعت جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ پہلے 2 فیصلوں میں اس کوٹے کو درست قرار دے چکی ہے، ابھی فیصلہ معطل کر رہے ہیں، تفصیلی کیس بعد میں سنیں گے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، کرونا کے بعد معیشت کی بحالی کے بہتر اقدامات، پاکستان اکنامکس گلوبل نارملسی انڈیکس میں دوسرے نمبر پر پہنچ گیا۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا ٹویٹ، لکھا کہ پہلی تشخیص میں پاکستان تیسرے اور دوسری تشخیص میں دوسرے نمبر پر تھا۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو تینوں رینکنگ میں ٹاپ 3 میں ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کرونا کے بعد معیشت کی بحالی کے بہتر اقدامات سامنے آئے ہیں۔ پاکستان اکنامکس گلوبل نارملسی انڈیکس میں دوسرے نمبر پر پہنچ گیا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا ٹویٹ، لکھا پہلی تشخیص میں پاکستان تیسرے اور دوسری تشخیص میں دوسرے نمبر پر تھا۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو تینوں رینکنگ میں ٹاپ 3 میں رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کرونا کے بعد معیشت کی بحالی کے بہتر اقدامات سامنے آئے ہیں۔ ناظرین، 28 جنوری پاکستان کے لیے مشکل ترین دن ہوگا۔ آئی ایم ایف سے نیا معاشی پلان منظور کروایا جائے گا۔ وزارت خزانہ ذرائع کے مطابق پلان کا مشکل ترین پہلو محصولات میں 2000 ارب روپے اضافہ اور توانائی کے شعبے میں مزید 1000 ارب روپے حاصل کرنے کی حکمت عملی ہوگی۔ عالمی مالیاتی ادارے سے $1 ارب کی قسط بھی حکومت کے لیے امتحان ہوگا۔ اس پر مزید بات کریں گے نمائندہ 92 نیوز اکرام ہوتی سے، جو ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارے ساتھ لاہور اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ اکرام بتائے گا، یہ یقیناً ایک مشکل ترین دن ہوگا، تو حکومت کی یہ جو معاشی ادارے ہیں وہ کیا پلان مرتب کر رہے ہیں کہ اس پلان کو بآسانی پاس کروا لیا جائے؟ جی، 28 جنوری تک ایک اچھا پلان وہ مرتب کر لیں گے۔ 3000 ارب روپے انہوں نے جمع کرنے ہیں اور 3 مہینوں میں جمع کرنے ہیں اگلے۔ ان 3 مہینوں میں انہوں نے 2 کام اور کرنے ہیں۔ وہ یہ کرنے ہیں کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے، گردشی قرضہ جو بجلی پر بن رہا ہے، وہ واپس کرنا ہے۔ پہلے انہوں نے 500 ارب روپے جو ہیں وہ واپس کیے ہیں، لیکن وہ گردشی قرضہ جو ہے 2500 ارب ہے۔ وہ 2500 ارب روپے جو ہے وہ واپس کرنے کے لیے ان کو 3000 ارب روپے چاہیے۔ دوسرا، بجٹ کا خسارہ جو ہے وہ کم کرنا ہے۔ ٹیکس اگر ان کو مزید لگانے پڑے تو یہ لگائیں گے۔ اگلے 3 مہینے پاکستان کے لیے مشکل ترین ہیں، کیونکہ جو بورڈ کا اجلاس ہوگا اس میں بتایا جائے گا کہ اگر آپ نے یہ اقدامات نہ کیے تو آپ کو $1 ارب کی جو قسط ہے وہ نہیں ملے گی۔ اس کے لیے ایک پلان لے کر آئیں۔ پلان میں جن آئٹموں پہ مزید ٹیکس لگانے ہیں یا نئی آئٹمیں شامل کرنی ہیں،
ان کو بھی درج کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو گردشی قرضہ ہے اس کی جو پیمنٹس ہیں وہ دینے کے لیے پلان دیا جائے گا کہ کس تاریخ کو کتنے پیسے دیے جائیں گے. اگر یہ کیا گیا تو بجلی مہنگی کر دی جائے گی. بجلی مہنگی کی جائے گی اس کے ساتھ اس کا مطلب یہ ہے کہ صارفین کو زیادہ بل دینا پڑے گا. جی 28 جنوری نہ صرف حکومت بلکہ عوام کے لیے بھی مشکل ترین دن ثابت ہو سکتا ہے. کراموتی اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین, سندھ ہائی کورٹ میں شہید ڈی ایس پی عبدالمجید کے اہل خانہ کو حکومت کی جانب سے معاوضے کی عدم ادائیگی کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی. عدالت نے آئی جی سندھ مشتاق مہر پر برہمی کا اظہار کیا. جبکہ ریمارکس دیے کہ وزیر اعلیٰ نے بھی کسی شہید اہلکار کو زیادہ رقم دی تو وہ بھی غلط ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سرکاری پیسہ کسی کو اپنی مرضی سے کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ کو بتائیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں شہید ڈی ایس پی عبدالمجید کے اہل خانہ کو حکومت کی جانب سے معاوضے کی عدم ادائیگی کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی ہے. عدالت نے آئی جی سندھ مشتاق مہر پر برہمی کا اظہار کیا, جبکہ ریمارکس دیے کہ وزیر اعلیٰ نے بھی کسی شہید اہلکار کو زیادہ رقم دی تو وہ بھی غلط ہے. 5 دہائیوں سے سر بکھیرنے والے پاکستان کے نامور گلوکار عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی 2 سال سے کورونا وبا کے باعث گھروں میں محصور لوگوں کے چہروں پر خوشیاں بکھیرنے میں مصروف ہیں. وقاص ملک اور رومی ملک کی دعوت پر مقامی ہال لندن پہنچ گئے. عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی نے اپنے مشہور زمانہ گیت قمیص تیری کالی گا کر حاضرین سے خوب داد وصول کی. مزید جانتے ہیں بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں. پاکستان کے فوک گلوکار عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی پی ٹی آئی کے سینئر رہنما رومی ملک کی دعوت پر سر بکھیرنے ویسٹ لندن میں پاکستانی کھانوں کے سب سے بڑے مرکز پہنچ گئے, جہاں پر انہوں نے اپنے مشہور زمانہ گیت گا کر حاضرین سے خوب داد وصول کی. پاکستان کے عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی ہال میں پہنچے تو حاضرین نے کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا. اس پروگرام میں فیملیز کی کثیر تعداد نے شرکت کی. رات گئے تک جاری رہنے والے اس پروگرام میں مرد و خواتین عیسیٰ خیلوی کے مشہور زمانہ گیتوں پر محو رقص رہے. اس پروگرام میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے مشیر صاحبزادہ عامر جہانگیر، میئر آف ایکنگ کونسلر منیر حسین، ہونسلوں کی سابق میئر سمیہ چودھری، چودھری ممتاز اور بیرسٹر ریاض گل سمیت سیاسی اور سماجی لوگوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے حاضرین کا کہنا تھا کہ اس طرح کے پروگرام جہاں تفریح کا باعث بنتے ہیں وہیں کمیونٹی کو ایک دوسرے سے ملنے کا موقع بھی فراہم کرتے ہیں. لوگوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا اور ایسے پروگرامز جو ہیں وہ ہوتے رہنے چاہیے. زبردست تھا, بہت ہی خوب ہے, بہت دمال مچائی ہے. عطا اللہ عیسیٰ خیلوی اس طرح کے ایونٹ ہونے چاہیے. رومی ملک نے یہ انتظام کیا ہے, بہت ہی اچھا, بڑا ہی مزہ آیا ہے. ہمارے ملک کے عظیم گلوکار عطا اللہ عیسیٰ خیلوی صاحب آئے تھے اور ہمارے لندن میں رویل نوا میں بہت زبردست شو ہوا ہے. فیملیز نے کافی دیر بعد بڑا انجوائے کیا, کوئی بد نظمی نہیں پیدا ہوئی. میرے خیال میں بہت اس بار ویری سکسیس. یہ شوز اکثر ہونے چاہیے اور میں سب کا شکر گزار ہوں جو آرگنائزنگ ٹیم ہے. یہ فرینڈ اور فیملی کا پروگرام تھا, انہوں نے سب لوگوں نے انجوائے کیا. پینڈیمک آپ کو پتہ ہے کافی لوگ سٹریس میں ہیں, تو اس طرح کے پروگرام سے تھوڑا سا لوگ ماحول سے باہر نکلتے ہیں. امیزنگ وائس, تھرلی انجوائڈ دی شو ہے. تھینک یو, اٹ واز ونڈرفل. عطا اللہ عیسیٰ خیلوی سے قبل معروف گلوکارہ حمیرہ نے بھی ملکہ ترنم نور جہاں کے گیت گا کر خوب داد وصول کی. دو سال سے کرونا وبا کے باعث گھروں میں محصور لوگوں کے لیے لندن میں اس طرح کے بڑے میوزیکل پروگرام لوگوں کے لیے خوشی کا باعث بنے ہیں. پاکستانی ہاتھ سے بنی ہوئی مصنوعات کو برطانیہ بھر میں متعارف کروانے کے لیے یو کے پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے اشتراک سے مقامی اسٹور کی نئی برانچ کا افتتاح کیا گیا. اس برانچ کا افتتاح چیئرمین یو کے پی سی سی آئی سردار شفقت خان نے کیا. اس موقع پر چیمبر کے ڈائریکٹر ساجد خان اور دیگر افراد بھی موجود تھے. تفصیلات دیکھیے سلیم صابری کی رپورٹ میں.
पाकिस्तानी हाथ से बनी मसनूआत को बरतानिया भर में मुतारिफ करवाने के लिए यूके पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने वुड स्टूडियो के इश्तराक से एक नई ब्रांच का इफ्तिताह किया। पाकिस्तान से लकड़ी से बने मलबूसात और दीगर हैंडमेड अशिया बरतानिया भर में मुतारिफ करवाई जाएंगी। यूके पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन सरदार शफकत खान ने नई ब्रांच का इफ्तिताह ईस्ट लंदन के इलाके हैकनी में किया। चेयरमैन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री सरदार शफकत खान ने कहा, इस ब्रांच का बड़ा मकसद ये है कि खास तौर पर पाकिस्तान की हैंडी क्राफ्ट अशिया की नुमाइश हो सके। पाकिस्तान की जो सकाफती जो हमारी जो रवायात हैं उनको मैक्सिमम इंट्रोड्यूस करवाया जाए ताकि पाकिस्तान की इमेज और पाकिस्तान का असल जो लोगों के पास जो स्किल्स हैं वो लोगों तक पहुंचाए जाएं। तो मैं समझता हूँ कि ये तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है और यूके पीसीसीआई इसी तरह दोनों कंट्रीज़ के जो स्मॉल एसएमईज हैं, जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, उनको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं ताकि वो दोनों मुल्कों के अंदर ट्रेड कर सकें। ब्रांच की इंचार्ज हाजरा खान ने कहा, इस ब्रांच का बड़ा मकसद यूके पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ताउन से पाकिस्तान से तजारत को फ़रोग देना है। The reason behind this is with the help of UK PCCI, we wanted to have a strong ties, trading ties with Pakistan and wanted to bring cultural heritage to UK. With the help of UK PCCI and the President Sardar Shafkat, we have made it possible. So this is a call for you. Please come and see what we have got here and you would definitely like it. साजिद खान, डायरेक्टर पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स और चेयरमैन दीन इंटरनेशनल ट्रस्ट यूके राणा दीन मोहम्मद ने कहा, यहाँ बरतानिया में बसने वाले अफराद को ये बताना ज़रूरी है कि हमारे पाकिस्तान में कैसे टैलेंटेड लोग मौजूद हैं। ऐसे इलाके में जहाँ पे पाकिस्तानी कम है, अपनी सकाफत को उजागर किया है और उन्होंने जो है ना हैंडमेड चीज़ें इंट्रोड्यूस कराई, जो कि एक बहुत अच्छी बात है और यूके पीसीसीआई की कोलैबोरेशन के साथ। और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि फ्यूचर में भी इस तरह के और भी स्टोर्स खुलेंगे और इसको मज़ीद प्रमोट किया जाएगा और इंशाल्लाह ताला हमारी दुआ है कि ये इसमें कामयाबी हासिल करें। The style of furniture is representative of the South Asian, especially Punjabi culture. Beautiful designs, and we hope to open more stores similar to this in the area. It's a very trendy area. Up and coming Hackney is it's very vibrant, and I think the furniture and everything, the people demand something unique pieces. पाकिस्तानी कल्चर ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੱਥ ਦੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਿਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ, ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਹਨਤੀ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਕਾਰੀਗਰ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ। I just wanted to say this is a lovely promotion of Pakistani products which you don't get in London at all, and I personally as a shopper have been looking to get some handmade quality furniture which I know is available in Pakistan, but it's just so much easier when we live here to be able to access it quickly and to be able to see it and not just in a picture. I think this is beautiful. Honestly, it's a wonderful idea. It's vibrant, it's colors, it represents the true Pakistan. اور یہاں پر آئی تھنک اس کی بہت ضرورت ہے کیونکہ لوگوں کو اویئرنیس بھی نہیں ہے اتنی زیادہ کہ ہمارے پیک وہاں پر کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں، اور یہاں پر یو کین ہیو اے مکسچر آف ایوری تھنگ، فرنیچر ٹو کلوتھس ٹو، سو آئی وڈ ریکمینڈ ایوری بڈی ٹو کم اینڈ ہیو اے لک، اٹس ریلی ریلی نائس۔ شرکا نے مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا، یوکے پاکستان چیمبر آف کامرس نے پاکستانی ثقافت کو متعارف کروانے کا بہترین پلان بنایا ہے۔ سلیم صابری، 92 نیوز، لندن۔ برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان نے برٹش پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ 12ویں ورچوئل کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ برٹش پاکستانی کمیونٹی کے افراد نے ویزوں، پی او سیز، NICOPs، پاسپورٹ، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور جائیداد کے معاملات سے متعلق اپنے مسائل سے ہائی کمشنر کو آگاہ کیا۔ ورچوئل کھلی کچہری میں شریک متعدد برطانوی پاکستانی تاجروں، پیشہ ور افراد اور سرمایہ کاروں نے پاکستانی معیشت کے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا اور وہاں سرمایہ کاری کے مواقع کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ ہائی کمشنر معظم احمد خان نے برطانوی پاکستانیوں پر زور دیا کہ وہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھولیں اور اس کی بے مثال منافع بخش سرمایہ کاری اسکیم سے مستفید ہوں۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت کے مطابق ہائی کمشنر ہر ماہ ورچوئل کھلی کچہری کا انعقاد کرتے ہیں۔ ممبر بورڈ آف ڈائریکٹر ابوظہبی چیمبر آف کامرس معروف سماجی شخصیت خان زمان سرور کی جانب سے وزیر صحت و خزانہ تیمور خان جھگڑا، صوبائی وزیر لیبر اور اطلاعات شوکت یوسفزئی اور اعلیٰ حکومتی وفد کے اعزاز میں عشائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ KPK کے وفد نے دورہ UAE انتہائی کامیاب قرار دیا۔ مزید احوال جانتے ہیں سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں۔
एक्सपो 2020 दुबई में पाकिस्तानी पवेलियन में KPK हुकूमत का आला सतही वफ्द वजीर सेहत और खजाना तैमूर खान झगड़ा और सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई और MPA ज़िया बंगश की क़यादत में UAE में मौजूद है, जहां वो पाकिस्तान बिजनेस कम्युनिटी और गैर मुल्की सरमायाकारों से मुलाकातें कर रहे हैं। गुज़श्ता रोज मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अबू धाबी चैम्बर ऑफ कॉमर्स मारूफ समाजी शख्सियत खान जमान सरवर की जानिब से KPK के वफ्द के एजाज में इशाइया तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए UAE में वजीर सेहत तैमूर खान झगड़ा शौकत यूसुफजई और दीगर का कहना था KPK हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। तकरीब के मेज़बान खान ज़मान सरवर सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई ने 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि KPK में सरमायाकारी के लातादाद मौक़े मौजूद हैं, जिससे गैर मुल्की सरमायाकार फ़ायदा उठा सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए खैबर पख्तूनख्वा से बेहतर जगह और कुछ नहीं है, तो मेरे ख्याल से इसमें कोई शक भी नहीं है। वहाँ पे अगर आप पानी के ज़खायर मौजूद हैं, बिजली के मंसूबे वहाँ पे बनाए जा सकते हैं, वहाँ पे टूरिज़म बहुत बड़ा हमारे पास सेक्टर मौजूद है, रोड सेक्टर्स हैं, तो इन्वेस्टमेंट के लिए इतने मौके किसी और जगह नहीं है। और सबसे ज़्यादा हमारे वहाँ जो मादनियात हैं पाकिस्तानी और से इससे बड़े फ़ायदेमंद होंगे। इंशाल्लाह हम इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे और यहाँ के जितने इन्वेस्टमेंट लोग हैं, बाकी कंपनियाँ हैं, उनको जो भी है। और मेरा ज़ाती तौर पे ये है कि बाकी लोगों ने सिर्फ पैसा खर्च किया और उन्होंने बहुत सारे इनकी बुनियादी लगाई, जैसे यहाँ पे किजाद हो गया, जितने भी चैम्बर्स हैं उनके साथ भी मीटिंग ही हो गया और उनकी KPK गवर्नमेंट की जो मतलब अच्छी बुनियाद रखी गई और इंशाल्लाह फॉर द फ्यूचर विल बी गुड इंशाल्लाह। अशाइये में स्पेशल एडवाइज़र टू CM फॉर इंडस्ट्रीज अब्दुल करीम खान, MPA ज़ियाउल्लाह बंगश, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी KP शहाब अली शाह, इंजीनियर सईद महमूद, हसन दाऊद भट्ट, कैप्टन कामरान आफरीदी, अली गुल फराज और मारूफ बिजनेस वुमेन आमना मलिक, जन्नत आफरीदी, मलिक मुनीरावान, हिज एक्सीलेंसी डॉक्टर बू अब्दुल्ला समेत दीगर ने खुसूसी शिरकत की। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात। बैतुल्लाह शरीफ की छत पर मुरम्मत के काम का अमल मुकम्मल कर लिया गया, जिसमें बैतुल्लाह शरीफ की छत पर नस्ब संग मरमर की टाइल्स सतहों को हमवार करने समेत दीगर अमूर को अंजाम दिया गया। मस्जिदुल हराम की इंतज़ामिया के मुताबिक हर हफ्ते जहां अल्लाह के घर की छत की सफाई का अमल किया जाता है, वहीं बैतुल्लाह की छत की मुरम्मत का फरीज़ा भी अंजाम दिया जाता है। बैतुल्लाह शरीफ की छत पर नस्ब संग मरमर की टाइल्स की सतहों और उनके दरमियान पड़ने वाली दरारों को मुरम्मत किया गया। बैतुल्लाह की छत 80 मुरब्बा मीटर है, जिस पर संग मरमर की मुतादिद टाइल्स नस्ब हैं, जिनकी देखभाल की जाती है।